अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो ये जो सुबह शाम के अज़कार हैं, जिनको हम हिफाज़ती अज़कार भी कहते हैं, तो बहुत सी बहनों को बहुत कंफ्यूजिंग रहती है कि सुबह के वक़्त कैसे पढ़ें और शाम के वक़्त कैसे पढ़ें, क्योंकि जो शाम को वक़्त पढ़े जाते हैं वहाँ पे काली राइटिंग लगी हुई होती है, लेकिन बहुत ही कंफ्यूजिंग सी रहती है फिर भी, और आम बहन को समझ में नहीं आ सकता था, और कई बहनों को सही तरह पढ़ने भी नहीं आते। तो ये वीडियो सुनेंगी, पढ़ना भी आ जाएगा और सही तरह से इल्म भी हो जाएगा कि सुबह को कैसे पढ़ना है और शाम को कैसे पढ़ना है। तो साथ साथ में पढ़ती जाऊंगी और तस्वीर भी जो पढ़ूंगी साथ में तस्वीर भी होगी वीडियो में इंशाअल्लाह ताला। शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए कि हम सूरतुल फातिहा पढ़ें, उसके बाद दुरूद शरीफ पढ़ें, फिर उसके बाद हम ये अज़कार शुरू करें। लेकिन ज्यादा बेहतर ये है कि पहले हम अस्माउल हुस्ना भी पढ़ लें, क्योंकि उनकी भी बहुत फजीलत आई है। सही बुखारी की हदीस नंबर 2736 है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के 99 नाम हैं, यानी एक काम 100। जो शख्स इन सब को महफूज रखेगा वो जन्नत में दाखिल होगा, यानी कि याद कर लेगा। अब याद करने का यही मतलब हुआ ना कि जो कोई हर रोज पढ़ेगा तो पढ़ लेने चाहिए सुबह के वक्त। और कुरान पाक में भी अल्लाह ताला ने फरमाया, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा, के सबसे अच्छे नाम अल्लाह ताला ही के हैं, सो उसे उनके साथ ही पुकारो। सूरतुल अराफ आयत नंबर 180। तो अगर हम सुबह के वक्त ये पढ़ लेंगे तो एक तो जन्नत हासिल करने वाली फजीलत हम पालेंगे, और दूसरी ये कि इसके बाद हमारी दुआ जरूर कबूल होगी इंशाअल्लाह ताला। तो चाहे तो अपनी दुआ मांगने से पहले अस्माउल हुस्ना पढ़ लें, चाहे अज़कार से पहले पढ़ लें। पहले सुबह के अज़कार पढ़ लेते हैं, उसके बाद शाम के इंशाअल्लाह ताला। तो जब आपने नमाज पढ़ ली, यानी कि फजर की नमाज पढ़ ली, तो उसके बाद नमाज के बाद के अज़कार कर लिए, तो फिर ये अज़कार आप पढ़ लें। थोड़ी सी इसके बारे में फजीलत भी पढ़ लेते हैं। जब कोई ये पढ़ लेता है तो अल्लाह ताला उसकी हिफाजत मुकम्मल तौर पे फरमाते हैं, यानी कि शैतानी शर से हिफाजत, जादू टूने से हिफाजत, जिन्नात से हिफाजत, नज़र बद से हिफाजत, हर तरह से हिफाजत हो गई उसकी। सुबह को फजर की नमाज के बाद सूरज निकलने से पहले पढ़े जाते हैं, और शाम को असर की नमाज के बाद सूरज गुरूब होने से पहले पढ़े जाते हैं। लेकिन जब कोई किसी वजह से लेट हो जाता है तो बेशक उसके बाद भी पढ़ ले, लेकिन फिर ये जो फजीलत है फिर वो फजीलत तो नहीं रहती, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला की कलाम है, फायदा तो होगा ही, हिफाजत तो होगी ही इंशाअल्लाह ताला। तो नमाज के बाद आप आयतुल कुर्सी तो पढ़ती ही हैं, तो आयतुल कुर्सी आपने पढ़ ली, फिर मुअव्वज़ात पढ़ लिए, यानी कि आखिरी कुल 3 दफा पढ़ लिए। फिर उसके बाद आपने पढ़ना है ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। ये 10 दफा पढ़ा जाता है। इसकी फजीलत आपको ये पिक्चर में ही मिल जाएगी। और ये भी बता दूं कि ये अज़कार को आगे पीछे आप पढ़ सकते हैं, कि अगर आपने तरतीब के साथ नहीं पढ़ने तो आगे पीछे भी पढ़ सकते हैं, कि सारे अज़कार पहले कर लें और ये 10 दफा ये जो चौथा कलमा जिसे हम कहते हैं ये बाद में पढ़ लें, दुरूद शरीफ बाद में पढ़ लें, आपकी मर्जी है। उसके बाद है बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम। ये सुबह शाम 3 दफा। अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन शर्रि मा खलक, ये 3 दफा शाम के वक्त। सुबह को भी अगर आपने पढ़ना है तो पढ़ लें, लेकिन शाम के वक्त है ये हदीस के मुताबिक। अल्लाहुम्मा आफिनी फी बदनी, अल्लाहुम्मा आफिनी फी समई, अल्लाहुम्मा आफिनी फी बसरी, ला इलाहा इल्ला अंत, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल कुफ्रि वल फ़क्रि व अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्रि, ला इलाहा इल्ला अंत। सुबह शाम 3 दफा।
سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زینت عرشہ و مداد کلماتہ. صبح کے وقت 3 دفعہ. پھر اصبحنا علی فطرت الاسلام و کلمت الاخلاص و علی دین نبینا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. صبح کے وقت 1 دفعہ. پھر اصبحنا واصبح الملک للہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. ربی اسألک خیر ما فی ھذا اليوم وخیر ما بعدہ واعوذ بک من شر ما فی ھذا اليوم وشر ما بعدہ. ربی اعوذ بک من الکسل وسوء الکبر. ربی اعوذ بک من عذاب النار وعذاب فی القبر. صبح کے وقت 1 دفعہ. اللہم بک اصبحنا و بک امسینا و بک نحیا و بک نموت و الیک النشور. صبح کے وقت 1 دفعہ. اللہم انی اصبحت اشہدک و اشہد حملۃ عرشک و ملائکتک و جمیع خلقک انک انت لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک و ان محمدا عبدک و رسولک. صبح کے وقت 4 دفعہ. اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرۃ. اللہم انی اسألک العفو والعافیہ فی دینی و دنیای و اہلی و مالی. اللہم استر عوراتی و آمن روعاتی. اللہم احفظنی من بین یدی و من خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی واعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی. صبح کے وقت 1 دفعہ. پھر اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت. اعوذ بک من شر ما صنعت. ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت. صبح کے وقت 1 دفعہ. پھر اللہم عالم الغیب والشہادۃ فاطر السماوات والارض رب کل شیء وملیکہ اشہد ان لا الہ الا انت اعوذ بک من شر نفسی ومن شر الشیطان وشرکہ وان اقترف علی نفسی سوءا او اجرہ الی مسلم. صبح کے وقت 1 دفعہ. پھر حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. صبح کے وقت 7 دفعہ. پھر یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شأنی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین. صبح کے وقت 1 دفعہ. پھر رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا. صبح کے وقت 3 دفعہ. پھر استغفر اللہ واتوب الیہ. پورے دن میں 100 دفعہ. 100 سے زیادہ بھی کہہ لیں بے شک، لیکن 100 دفعہ پورے دن میں. پھر سبحان اللہ و بحمدہ
صبح کے وقت 100 دفعہ، پھر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صبح کے وقت 10 دفعہ۔ یہ سنت کے مطابق 10 دفعہ کہنے کے بعد چاہیں تو آپ 10 دفعہ پورا درود ابراہیمی بھی پڑھ لیں۔ آپ جب اللہ کو یاد کرتی ہیں، اللہ سے دعا کرتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرتے ہیں، آپ کی دعاؤں کا قبول فرماتے ہیں۔ یہ ساری کی ساری دعائیں ہیں اور اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے پھر آپ کی حفاظت کا ذمہ لے لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا نا، فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، کہ پاس تم میرا ذکر کرو، میں بھی تمہیں یاد کروں گا، میرا شکر کرو، میری شکر گزاری کرو اور ناشکری سے بچو۔ تو یہ جب ہم اذکار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا بھی ہو جاتا ہے اور ذکر بھی ہو جاتا ہے۔ تو ہم نے اللہ تعالیٰ کو یاد کیا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں تمہیں یاد کروں گا، میں بھی تمہیں یاد کروں گا۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں یاد کر لیا تو ہماری ہر طرح سے حفاظت بھی کر لی، ہم امن میں آ جاتے ہیں۔ تو بے شک پورے دن میں ہمیں اس سے زیادہ بھی ذکر کرنا چاہیے، اللہ کی نعمتوں کو یاد کرنا چاہیے، کھاتے پیتے اٹھتے بیٹھتے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں تندرستی دی، صحت دی، رزق دیا، رزق نہ ہوتا تو ہم کیسے زندہ رہتے، ہمیں ذائقہ دیا۔ لیکن سارے اذکار کی کمی کو پورے کرنے کے لیے، یعنی کہ ہم نے یہ ذکر بھی کر لیا اور اس کے علاوہ بھی ذکر کر لیا، لیکن پھر بھی تھوڑی بہت اگر کمی رہ جاتی ہے تو اس کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور دعا بتائی ہے جو رات کو اور صبح کو پڑھی جاتی ہے۔ وہ دعا ہے الحمدللہ عدد ما خلق، الحمدللہ ملء ما خلق، الحمدللہ عدد ما فی السماوات وما فی الارض، الحمدللہ عدد ما احصى کتابہ، والحمدللہ علی ما احصى کتابہ، والحمدللہ عدد کل شیء، والحمدللہ ملء کل شیء۔ بہت ہی پیارا ترجمہ ہے کہ میں اللہ کی تعریف کرتی ہوں اس کی مخلوق کی گنتی کے برابر، میں اللہ کی تعریف کرتی ہوں جس سے اس کی مخلوقات بھر جائیں، میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتی ہوں ان چیزوں کی گنتی کے برابر جو آسمان و زمین میں ہیں، میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتی ہوں ان چیزوں کی گنتی کے برابر جنہیں اس کی کتاب نے شمار کیا، اور میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتی ہوں اس پر جو اس کی کتاب نے شمار کیا، اور میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتی ہوں ہر چیز کی گنتی کے برابر، اور میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتی ہوں جس سے ہر چیز بھر جائے۔ دعا بھی کتنی پیاری، ترجمہ بھی کتنا پیارا اور فضیلت بھی کتنی بڑی۔ دوسری ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ شام کے اذکار پڑھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔